اللہ تعالیٰ نے آپ کو کون کھلا تھا؟ اللہ تعالیٰ آپ کون ہے؟ مسلمان. آپ کا دین کیا؟ اسلام. آپ کس کے بولتے ہیں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کس کو پوچھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تو جزاک اللہ. یہ چھوٹے بچے جو ڈھائی سال تین سال کے ہیں, یقیناً اگر اسی طرح ان کے باپ ماں اور ان کے اوپر محنت کرتے رہے تو یقیناً یہ بچہ آگے چل کر ضرور نام روشن کریں گے.